حضرت سعید توکل شاہ مالوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ کے ساتھ محبت کا تعلق ایسا قائم ہونا چاہیے جیسے کہ ایک بڑھیا چرخے والی نے کہا۔ عرض کی گئی وہ کیا، وہ کس طرح یا وہ کیا، تو فرمایا کہ حکایت میں ہے کہ مدینہ منورہ میں ایک بڑھیا چرخہ کات کر گزارا کرتی تھی، کلمہ طیبہ کا ورد ذکر اس طرح کرتی کہ جب چرخے کو ہلاتی تو پڑھتی لا الہ الا اللہ، آپ پڑھتے ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو، وہ پڑھتی لا الہ الا اللہ، اور جب تار ڈالتی تو پڑھتی محمد رسول اللہ، اس طرح کہتی 30 برس تک اسی طرح ذکر کرتی رہی، حتیٰ کہ اللہ اس کے ذکر سے راضی ہوا، حکم ارشاد فرمایا جو اس بڑھیا سے کلمہ طیبہ کا ذکر سیکھے اور جو اسے محبت کی نگاہ سے دیکھے وہ جنتی ہے۔ سائیں توکل شاہ مالوی رحمۃ اللہ ذکر خیر میں لکھا، فرماتے ہیں وہ جنتی ہے۔ اچھا، اس حکم کے ہونے سے شیاطین کو حسد اور افسوس ہوا کہ اگر یہ اسی طرح ذکر کرتی رہی تو بے شمار خلقت جو ہے وہ جنتی ہو جائے گی، کسی طرح اس کو اس کے مرتبے اور ایمان سے گرانا چاہیے۔ ایک شیطان کو کہا تم نے پہلے بھی ایک درویش کو ایمان سے خالی کیا ہے، اس کو بھی تو جا کے گرا، تو وہ ایک عمدہ صورت بنا کر، صوفی صاحب تو جو ہے نہیں، ایک عمدہ صورت بنا کر، عمدہ صورت اختیار کر کے بڑھیا کے پاس آیا کہ اگر اسے فرصت ہو تو میں بات کروں، پر اسے اپنے خیال سے اللہ کے ذکر سے فرصت ہی نہیں۔ 2 روز گزر گئے پاس بیٹھے ہوئے کہ موقع ملے تو بات کروں، لیکن موقع نہ ملا، آخر تنگ آ کر خود ہی بات شروع کر دی کہ اگر کوئی 1 مرتبہ 2 مرتبہ 5 7 مرتبہ کسی کو پکارے تو وہ آگے سے جواب دیتا ہے، آگے سے بولتا ہے، اور تجھے 30 برس ہو گئے تو اللہ کو یاد کر رہی ہے، کبھی اس نے بھی تجھے جواب دیا ہے، کبھی وہ بھی بولا ہے، مال اللہ استغفر اللہ کہنے لگی تو کہنے لگا تو ایسے ہی اپنا سر کھپا رہی ہے، تو نے کس طرح اللہ کو پہچانا کہ جس کے لیے تو لوگوں کی نفی اور اس کا ثبات کرتی ہے؟ تو بڑھیا نے کیا کہا، اور سنو درویشو، سنو صوفیاء سے نسبت رکھنے والوں، اللہ کا ذکر کرنے والوں، سنو بڑھیا نے کیا کہا، کہنے لگی میں نے اس چرخے سے ہی اللہ کو پہچانا ہے، اس چرخے سے ہی اللہ تو مجھ سے باتیں کرتا ہے، اس کو ہلا کر کہتی ہے دیکھ ہلاتی ہوں تو ہلتا ہے، جب میں نہیں ہلاتی تو چھوڑ دیتی ہوں تو نہیں ہلتا، سو اسی طرح اللہ جب مجھ سے کلمہ پڑھواتا ہے تو میں پڑھتی ہوں، جب نہیں پڑھواتا تو نہیں پڑھتی، سو اس طرح میں نے جانا کہ اللہ موجود ہے، ہر وقت سب کے ساتھ ہے، وہ تو سب سے باتیں کرتا ہے، اور جو اس کے ہائے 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 جو عاشق دیدار الہی کے عاشق ہیں وہ تو ان کو دیدار بھی کراتا ہے، ہائے ہائے جو دیدار الہی کے عاشق ہیں وہ تو ان کو دیدار بھی کراتا ہے، اے لانتی ہے تو ملول ہے ذات الہی پر شک کرتا ہے۔ بات دوستو، اس نے چیخ ماری اور شیطان دوڑ گیا شیطان۔ دوستو اللہ کا ذکر ایسے کرو، ایسے محو ہو جاؤ، کھو جاؤ، گم ہو جاؤ کہ پھر کسی اور کی خبر ہے۔